अस्सलाम वालेकुम। अपने दिल पर हाथ रखकर महसूस कीजिए, क्या आपको लगता है कि कोई आपको बहुत दूर से याद कर रहा है? अगर हाँ, तो ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके लिए है, क्योंकि आज हम उन 7 इशारों पर बात करेंगे जो हमारा दिल तब देता है जब कोई हमें सच्चे दिल से याद करता है। सोचिए, आप अपने रोज़मर्रा के काम में लगे हैं, अचानक बगैर किसी वजह के आपकी आंखें भर आती हैं या सीने में एक अजीब सी हलचल महसूस होती है। ज़्यादातर लोग इसे नज़रअंदाज कर देते हैं, ये सोचकर कि शायद थकान हो गई या कुछ और, लेकिन असल में हमारा दिल हमें एक गहरा इशारा दे रहा होता है। सदियों से हमारे बड़े बुज़ुर्ग कहते आए हैं कि जब कोई अपना हमें याद करता है तो शरीर खुद बहुत इशारा करने लगता है, और आज साइंस भी इसकी हमायत करती है। तो आइए समझते हैं वो 7 इशारे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है कोई ना कोई इशारा आपके साथ भी हो रहा हो। पहला इशारा, सीने में हल्की सी बेचैनी या धड़कनों का अचानक तेज़ हो जाना। जब कोई हमें बहुत गहराई से याद करता है तो हमारा दिल जैसे एक अनकहा सिग्नल पकड़ लेता है। धड़कनें बिना किसी जिस्मानी मशक्क़त के तेज़ हो जाती हैं और दिल में एक अजीब सी बेचैनी घूमने लगती है। ये बेचैनी डर की नहीं होती, बल्कि एक अनजाने खिंचाव की होती है, जैसे कोई हमें अपनी तरफ बुला रहा हो। दूसरा इशारा, अचानक आंखों का भर आना। बगैर किसी वजह के अगर आपकी आंखें नम हो जाएं, कोई पुरानी याद ताज़ा हो जाए या दिल भारी सा महसूस हो, तो समझ लीजिए कोई दूर बैठा इंसान इस वक्त आपको बहुत शिद्दत से याद कर रहा है। एहसासात हवा की तरह होते हैं, नज़र नहीं आते, लेकिन महसूस ज़रूर होते हैं। तीसरा इशारा, ख्वाबों में उस इंसान का बार बार नज़र आना। अगर कोई ख़ास चेहरा आपके सपनों में लगातार आने लगे, वो भी बिना किसी ख़ास वजह के, तो ये सिर्फ़ इत्तेफाक नहीं होता। हमारा लाशऊर दिमाग इन एहसासात को पकड़ लेता है जो कोई दूर बैठा हमारे लिए महसूस कर रहा होता है, और वो एहसास सपनों की शक्ल में हमारे सामने आ जाता है। चौथा इशारा, अचानक से किसी पुराने गाने, खुशबू या जगह से जुड़ी पुरानी यादों का उमड़ आना। आप कहीं भी हों, अचानक कोई पुराना गाना बज उठे और आपका दिल भर आए, या कोई खुशबू आपको बरसों पुराने पल में ले जाए, तो ये भी दिल का इशारा है कि कोई आपके साथ बिताए वो लम्हे याद कर रहा है। पांचवा इशारा, अचानक बेवजह मुस्करा देना। आप कहीं भी मसरूफ़ हों, लेकिन अचानक बिना किसी वजह के आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाए, दिल हल्का सा महसूस हो, जैसे किसी ने प्यार से आपको छुआ हो, तो समझ लीजिए दूर कहीं कोई आपकी अच्छी यादों में खोया हुआ है और वही तवानाई आप तक पहुंच रही है। एक रिसर्च के मुताबिक हमारा दिल सिर्फ खून पंप करने वाला आला नहीं है, बल्कि उसका एक बरकी मकनातीसी मैदान होता है। जब दो लोगों के बीच गहरा जज्बाती जुड़ाव होता है, तो उनके दिलों की तवानाई एक दूसरे को मुतासिर कर सकती है, भले ही वो दोनों मीलों दूर क्यों ना हो। अब साइंस भी ये मानने लगी है कि दिल सिर्फ महसूस नहीं करता, बल्कि एक पोशीदा ज़ुबान में बात भी करता है। छठा इशारा, अचानक से किसी पुराने रिश्ते या इंसान की याद बार बार दिमाग में आना बगैर किसी ख़ास वजह के। आपने शायद महीनों से उस इंसान के बारे में नहीं सोचा हो, लेकिन अचानक उसकी याद इस कदर हावी हो जाए कि आप कुछ और सोच ही ना पाएं, तो ये इशारा है कि वो इंसान भी इसी वक्त आपको दिल से याद कर रहा है। अब ज़रा और गहराई से इसको समझते हैं, क्योंकि दिल के ये इशारे सिर्फ इत्तेफाक नहीं होते, इनके पीछे एक मुकम्मल जज्बाती साइंस पोशीदा है। जब हम किसी को बहुत गहराई से चाहते हैं, तो हमारा मन उस इंसान की एक तस्वीर,
ایک توانائی اپنے اندر بسا لیتا ہے، اور جب وہ انسان بھی ہمیں یاد کرتا ہے تو جیسے دو تار آپس میں جڑ جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کئی بار ہمیں بنا کسی رابطے یا کال کے بھی ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی ہمارے پاس ہے۔ اس میں عمر، فاصلے یا وقت کی کوئی قید نہیں ہوتی، چاہے وہ انسان بچپن کا دوست ہو، کوئی پرانا ساتھی ہو یا خاندان کا کوئی فرد ہو۔ دل کی یہ زبان ہر رشتے میں ایک جیسا کام کرتی ہے۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ احساس کسی خاص وقت پر ہی کیوں ہوتا ہے، ہر وقت کیوں نہیں ہوتا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب ہمارا من شانت ہوتا ہے، جب ہم اکیلے ہوتے ہیں، سونے سے پہلے، صبح اٹھتے ہی یا کسی شانت پل میں، تب ہمارا دل ان اشاروں کو بہتر طور پر پکڑ پاتا ہے۔ دن بھر کی بھاگ دوڑ، شور شرابے اور تناؤ میں یہ اشارے دب جاتے ہیں۔ اسی لیے زیادہ تر لوگ سونے سے پہلے یا صبح کے وقت ان احساسات کو جلدی محسوس کر لیتے ہیں۔ تو اگلی بار اگر رات کے سناٹے میں اچانک آپ کا دل بھاری ہو جائے یا کسی کی یاد بے وجہ آ جائے تو سمجھ لیجئے وہ صرف ایک خیال نہیں ہے، وہ ایک گہرا جذباتی اشارہ ہے۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ احساس ہمیشہ یک طرفہ نہیں ہوتا۔ جب آپ کسی کو بہت یاد کرتے ہیں اور ساتھ ہی وہ انسان بھی آپ کو یاد کر رہا ہوتا ہے تو دونوں طرف سے یہ اشارے ایک ساتھ محسوس ہوتے ہیں۔ بس فرق صرف اتنا ہے کہ ہم میں سے بہت کم لوگ اسے پہچان پاتے ہیں۔ ہم اسے تھکان، تناؤ یا موسم کا بدلاؤ سمجھ کر ٹال دیتے ہیں، جبکہ یہ ہمارے دل کی سب سے ایماندار زبان ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی آپ ایسا محسوس کریں، اسے نظر انداز کرنے کی بجائے ایک پل کے لیے رکیے اور محسوس کیجیے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ پل آپ کی زندگی کے سب سے گہرے جذباتی جڑاؤ کا حصہ ہوں۔ اب ہم ساتویں اور سب سے گہرے اشارے پر بات کرتے ہیں، جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں، اس لیے اسے ذرا توجہ سے سنیں، کیونکہ یہ باقی سب سے ذرا الگ اور زیادہ گہرا ہے۔ ساتواں اشارہ، اچانک سے وقت کا احساس بدل جانا۔ یعنی آپ کوئی کام کر رہے ہوں، اچانک گھڑی دیکھتے ہیں اور وہی ایک جیسا وقت بار بار آپ کے سامنے آتا ہے، جیسے روز آپ کی نظر اس گھڑی پر اپنے آپ چلی جائے۔ زیادہ تر لوگ اسے صرف اتفاق سمجھ کر ٹال دیتے ہیں، لیکن اصل میں جب کوئی خاص انسان ہمیں کسی خاص وقت پر بار بار یاد کرتا ہے تو ہمارا لاشعور دماغ اس وقت کے پیٹرن کو پکڑ لیتا ہے اور ہمیں بار بار اسی وقت کی طرف کھینچتا ہے۔ اب ذرا سوچئے، کیوں یہ اشارہ ہمیشہ ایک جیسے پلوں میں ہی آتا ہے، بار بار وہی چیزیں، وہی گھڑی کا وقت؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جذبات صرف لفظوں میں نہیں بلکہ پیٹرن میں بھی بہتے ہیں۔ جب کوئی ہمیں روز ایک ہی وقت پر یاد کرتا ہے، چاہے وہ صبح اٹھتے ہی ہو یا رات کو سونے سے پہلے، تو وہ جذباتی توانائی ایک طرح کی لہر بنا لیتی ہے اور ہمارا من اس لہر کو محسوس کرنے لگتا ہے، بھلے ہی ہمیں اس کی وجہ سمجھ نہ آئے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی بار بنا کسی الارم کے بھی ہماری نیند اسی وقت کھل جاتی ہے، یا دن بھر میں وہی وقت بار بار ہماری نظر میں آ جاتا ہے۔ یہاں ایک اور بات سمجھنے والی ہے، یہ اشارہ صرف گھڑی کی سوئیوں تک محدود نہیں رہتا۔ کئی بار یہ کسی خاص تاریخ، کسی خاص دن یا کسی خاص موقع کے روپ میں بھی سامنے آتا ہے، جیسے کوئی خاص دن آتے ہی بنا کسی وجہ کے آپ کا من بھاری ہو جائے یا دل میں ایک عجیب سی ہلچل محسوس ہو، تو سمجھ لیجئے کہ وہ دن کسی اور کی یادوں میں بھی اتنا ہی گہرا بسا ہوا ہے جتنا آپ کی یادوں میں بسا ہوا ہے۔ وقت اور جذبات ہمیشہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور جب دو لوگوں کے بیچ سچا جڑاؤ ہوتا ہے تو وہ جڑاؤ صرف الفاظ یا ملاقات تک محدود نہیں رہتا، بلکہ وقت کے ہر اس حصے میں محسوس ہوتا ہے
جو دونوں نے کبھی ساتھ گزارا ہو۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک خاص وقت بار بار آپ کی نظر میں آتا ہے تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ کئی بار ہم اپنے جذبات کو لے کر عجیب سا محسوس کرنے لگتے ہیں، یہ سوچ کر کہ شاید یہ صرف ہمارے ساتھ ہی ایسا ہو رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہزاروں لاکھوں لوگ ایسا ہی محسوس کرتے ہیں۔